नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ल रमज़ान फ़ुतिहत अब्वाबुस समा व फ़ी रिवायतिन फ़ुतिहत अब्वाबुल जन्ना व ग़ुल्लिक़त अब्वाबु जहन्नम व सुलसिलतिश शयातीन व फ़ी रिवायतिन फ़ुतिहत अब्वाबुर रहमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रमज़ानुल मुबारक की आमद है, तो रमज़ानुल मुबारक की आमद से पहले हमने रमज़ानुल मुबारक की तैयारी करनी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा फुतिहत अब्वाबुस समा, फरमाया जब रमज़ानुल मुबारक शुरू होता है आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, रमज़ानुल मुबारक की रहमतें बरकतें बरसना शुरू हो जाती है। और एक रिवायत के अंदर फुतिहत अब्वाबुल जन्ना, जन्नत के भी दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। फरमाया ताकि रोज़ेदार अनवारात को समेट सके, बरकतों और रहमतों को समेट सके। वसुलसिलति शयातीन, और शयातीन को जकड़ दिया जाता है, शयातीन को कैद कर दिया जाता है। फिर देखते आप कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग रमज़ान मुबारक के अंदर इबादत करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं और जनाब ज़िक्र करते हैं, तहज्जुद की नमाज़ें पढ़ते हैं। और वह ग़ुल्लिक़त, और जहन्नम के दरवाज़े भी बंद कर दिए जाते हैं। और एक रिवायत के अंदर फ़ुतिहत अब्वाबुर रहमा, रहमत के भी सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। रमज़ानुल मुबारक की तैयारियों का हम आगाज़ कर दें। रमज़ानुल मुबारक की आमद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब पैगंबर रजबुल मुरज्जब का जब चाँद देख लेते, शाबानुल मुअज़्ज़म का चाँद देख लेते, तो रमज़ानुल मुबारक की तैयारी का आगाज़ कर देते। ताकि रमज़ानुल मुबारक का शयान शान इस्तकबाल हो सके। रमज़ान की तैयारी से मुतल्लिक़ 6 काम है। पहला काम दुआ, चुनाचे रमज़ान की तैयारी के सिलसिले में सबसे पहला काम ये है कि जब रजब का चाँद नज़र आ जाता तो उस वक्त ये दुआ की जाए। रिवायात में है जब रजब का महीना आ जाता नबी अलैहिस्सलाम ये दुआ करते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। ऐ अल्लाह रजब और शाबान में हमारे लिए बरकत रख दे और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। और जब रमज़ान करीब आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब को ये दुआ सिखलाया करते थे, अल्लाहुम्मा सल्लिमनी रमज़ान, अल्लाह मुझे रमज़ान के लिए सही सालिम कर दे। वसल्लिम रमज़ान अली, और रमज़ान पूरा का पूरा मेरे लिए कर दीजिए। वसल्लिम हुली मुतक़ब्बला, और रमज़ान को मेरे लिए मकबूल बना दीजिए। आप सहाबा को ये दुआ ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान करीम की आयत सिखाई जाती है। वो हस्ती दुआ कर रही है जिसने कभी इस दुनिया में रहने की तमन्ना नहीं की। हत्ता कि आपसे पूछा गया आप दुनिया में रहना चाहते हैं या हमारे पास आना चाहते हैं, तो आपने ज़रा ताख़ीर नहीं फरमाई और अल्लाह ताला से मुलाकात को अख्तियार फरमाया। भला जिसके लिए जन्नत सजी है, सब कुछ और सब कुछ उनका मुंतज़िर है, और वो इस दुनिया में रहने की ख्वाहिश कैसे करेगा। मालूम ये होता है कि रमज़ान जन्नत से भी बड़ी नेमत है। अगर रमज़ान जन्नत से बड़ी नेमत ना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जन्नत पर तरजीह न देते। तो मेरे भाइयों दोस्तों, पहला काम ये करना है कि दुआओं का एहतमाम करना। ऐ अल्लाह आपने रजबुल मुरज्जब का महीना अता फरमाया, अल्लाह आपने शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना अता फरमाया, अल्लाह रमज़ान का महीना ज़रूर अता फरमाना। दूसरा काम ज़रूरी ख़रीदारी। रमज़ान की तैयारी से दूसरा काम ये करें, रमज़ान से मुताल्लिक़ अपनी ज़रूरी ख़रीदारी पहले कर लें। ज़रूरी ख़रीदारी 2 तरह की, एक किचन से मुताल्लिक़ यानी बावर्ची खाने के मुताल्लिक़, दूसरी ईद से मुताल्लिक़। तो सहरी और इफ्तारी के सिलसिले में जो इंतज़ामात है, दाल है, घी है, चीनी है, आटा है, जितना कुछ लेना है तो वो मियाँ बीवी बैठ कर, घर के अफराद बैठ कर घर का जो ज़रूरी सामान है सहरी इफ्तारी का वो पहले ले लें रमज़ानुल मुबारक। और ईद की ख़रीदारी भी पहले कर लें
تاکہ رمضان المبارک کے اندر بازاروں میں گھومنا نہ پڑے، رمضان المبارک کے اندر بازاروں میں نہ جانا پڑے، وقت کو ضائع نہ کرے۔ میرے بھائیو، رمضان المبارک اللہ کا مہمان مہینہ ہے، رحمتوں کی برسات ہوتی ہے، انوارات کی برسات ہوتی ہے، تو ہم بازاروں میں گھوم کر وقت ضائع نہ کریں۔ ابھی سے ہم رمضان المبارک کی بھی خریداری کر لیں، عید کی بھی خریداری کر لیں، تاکہ یکسو ہو کر ایک ہو کر ہم عبادت کریں، بازاروں میں جا کر وقت ضائع نہ کریں۔ یہ دوسرا کام تھا رمضان کی خریداری۔ تیسرا کام، رمضان المبارک کی آمد ہے، اس سے پہلے خرافات، گھروں سے خرافات نکالنا، گھروں سے۔ اگر رمضان کے انوارات آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو تیسرا کام یہ کریں کہ اپنے گھروں سے خرافات سے پاک کر لیں۔ گھر میں جانداروں کی تصاویر لٹکی ہوئی ہے، کیونکہ جس گھر میں جاندار کی تصویر لٹکی ہو یا شوقیہ کتا ہو، نبی علیہ السلام نے فرمایا اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ تو گھروں سے جانداروں کی تصاویر کو اتار دے، شوقیہ کتا رکھا ہوا جناب اعلیٰ وہ نکال دے۔ رمضان میں اللہ کی رحمتوں کی برسات ہوتی ہے، تو ایک بے فائدہ شوق کی وجہ سے رحمتوں سے محروم نہ ہو۔ اسی طرح اگر گھر میں ٹی وی ہے تو ایک مہینے کے لیے ٹی وی کو بند کر دے، ٹی وی ہے، اور بچوں سے موبائل لے لے۔ شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی فرماتے اولاد کی تربیت میں یہ داخل ہے اور والدین کی ذمہ داری ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر موبائل چیک کریں، اور رمضان المبارک کے اندر فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام، تو میرے بھائیو دوستو ان کو بند کر دو۔ موبائل کو بھی رمضان المبارک کے اندر بند کر دیں، گھروں کو خرافات سے پاک کریں، جاندار تصاویر سے، اور موبائل پہ ننگی تصویریں ہوتے ہیں، لچر بیہودہ ڈرامے، بچوں کی تربیت کرے کہ میرے بیٹیوں رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، موبائل کو رکھ دیں، ٹی وی کو بند کر دیں۔ تو یہ تیسرا کام تھا، گھروں سے خرافات کو نکالنا ہے۔ اور جناب والا جو اوقات ٹی وی کے ہیں، جب ٹی وی بند ہو جائے گی، موبائل، ان اوقات میں قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر کریں۔ تو میرے بھائیو دوستو، فیس بک اور موبائل گیموں سے مکمل پرہیز کریں۔ اگر یہ پابندیاں کر لی جائیں تو انشاءاللہ رمضان کے انوار و برکات نصیب ہوں گے۔ چوتھا کام، ضروری ملاقاتیں ابھی سے کر لیں جن سے آپ نے ملاقاتیں کرنی ہے۔ رمضان المبارک میں بالکل ملاقاتیں کسی سے نہیں کرنی، اگر کوئی ضروری ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن غیر ضروری ملاقاتیں، رمضان المبارک میں بھی ملاقاتیں نہیں چھوڑتے۔ دوستوں سے ملنا ہے، بھائیوں سے ملنا ہے، رشتہ داروں سے ملنا ہے، فلاں سے ملنا ہے۔ میرے بھائیو دوستو، یکسو ہو کر عبادت کرنی ہے رمضان المبارک میں۔ یہ چوتھا کام ہے کہ جناب ملاقاتوں کا خاتمہ۔ پانچواں کام، حقوق کی ادائیگی۔ رمضان کی تیاری سے متعلق پانچواں کام، آپ کے ذمہ جن کے حقوق باقی ہیں ان کو ادا کریں، چاہے وہ اللہ کے حقوق ہوں یا بندوں کے حقوق، چاہے وہ حقوق اللہ ہیں یا حقوق العباد۔ آپ کی نمازیں حساب لگائیں، قضا نمازیں شروع کر دیں۔ قضا نمازوں کے پڑھنے کا طریقہ یہ کہ ہر فرض نماز کے ساتھ ایک قضا نماز پڑھتے جائیں، اور قضا نماز کے لیے صرف فرض نماز، اور جو سفر میں نمازیں چھوٹ گئی ہیں ان کی جیسے قصر پڑھنی تھی تو جناب اعلیٰ قضا میں بھی قصر کی ادائیگی کریں۔ روزوں کے حساب لگا لیں، جو روزے چھوٹ گئے ہیں ان کو ان روزوں کو رکھے، زکوٰۃ عشر کا جناب اعلیٰ۔ اسی طرح حقوق العباد ہے، اور بندوں کو کوئی مثلا کسی سے قرضہ لے رکھا ہے یا کسی کا کوئی ذمہ ہے تو اسے جلد سے جلد ادا کرنے کی کوشش کرے۔ حقوق العباد جو بندوں پر حق ہے، یہ ہر حال میں ادا کرنے، کسی حال میں معاف نہیں۔ تو رمضان المبارک کی تیاری کا پانچواں کام یہ ہے کہ حقوق کی ادائیگی کرے، حقوق اللہ، حقوق العباد سے پاک صاف ہو کر رمضان المبارک میں داخل ہوں۔ چھٹا کام، ناراضگیاں دور کرے۔ اگر کسی سے کوئی ناراضگی ہے تو اسے دور کر لے، اگر کسی سے کوئی جھگڑا ہے تو اس سے صلح کر لے۔ حدیث پاک میں ہر پیر اور جمعرات جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں اور ہر ایسے شخص کی مغفرت کی جاتی ہے جناب والا سوائے دو بندوں کے، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے یا کوئی ناراضگی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان دونوں کے علاوہ اللہ سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ جناب والا سلو کر لو، رمضان المبارک کی عبادات سے محروم نہ ہو جاؤ۔ اگر رمضان المبارک کی محروموں سے بچنا چاہتے ہو، ایک عقیدہ ٹھیک کر لو، عقیدے میں پاک ہو جاؤ۔ دوسرا، جن سے ناراضگی ہے اور لڑائی جھگڑے ہیں، جا کر معافی مانگ لو، سلو کر لو۔ تو رمضان میں اتنے ذوق و شوق سے محنت اور مشقت بھی کرے اور مغفرت بھی روک لی جائے تو کتنی معرومی کی بات ہے۔ اس لیے رمضان سے پہلے ناراضگیاں دور کر کے دلوں کو صاف کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ تمام کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین واخر دعوانا الحمدللہ.